जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मुल्की सूरत हाल इस वक्त सियासी तौर पर जितनी ज़्यादा तुंदी तेज़ी आ सकती थी वो आ चुकी है। इस्लामाबाद की सूरत हाल इस वक्त ये है कि एक तरफ तो JUI और PDM के काफ़िले सारे मुल्क से पहुँच रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना उन्होंने करना है। और 12:30 बजे एक इजलास भी होना था। ये उससे पहले वीलॉग रिकॉर्ड हो रहा है और एक समाअत होनी थी उसके हवाले से। साथ-साथ पार्लियामान में जो है एक इजलास भी हो रहा है, जो दायरा इख्तियार के मुताल्लिक है कि सुप्रीम कोर्ट का दायरा इख्तियार क्या है। अपोज़िशन लीडर कुछ और तकारीर कर रहे हैं और ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफ़ा वो कुछ और बात कर रहे हैं। और इस दौरान हमें ये अंदाज़ा हुआ कि इदारे की तरफ से और फ़ौज की तरफ से शदीद गम व गुस्से का इज़हार किया गया। जनरल आसिम मुनीर ने जो पेशावर में जवानों से ख़िताब किया, उसके बाद सूरत हाल बहुत तब्दील हो गई है। वो लोग जिनका ताल्लुक फ़ौज से है और वो बड़े PTI के हामी भी थे, लेकिन जिस तरह शहदा की तस्वीर जलाई गईं, MM आलम के जहाज़ का मॉडल जलाया गया, जिस तरह GHQ पे हमला किया गया, कोर कमांडर हाउस पर हमला किया, उसके बाद अब बात वाज़ेह होती जा रही है कि इदारे ने इसको अपनी इज़्ज़त और वक़ार के मुनाफ़ी बात समझी है और अब वो इसके बारे में कुछ सख्त रद्द-ए-अमल दिखाएँगे। पॉलिटिकली मज़ीद ये हो रहा है कि तहरीक-ए-इंसाफ़ की सारी क़यादत को गिरफ़्तार किया जा रहा है। जिन लोगों ने GHQ पर हमला किया था या कोर कमांडर हाउस पर हमला किया था, उनके चेहरे नादरा के ज़रिए आइडेंटिफ़ाई करके उन्हें गिरफ़्तार किया जा रहा है। इमरान ख़ान के पास बहुत ज़्यादा अब सपोर्ट बची नहीं है। एक नाम आज़म सवाती जो कि एक कोड वर्ड है, वो नाम बचा है। तो ये सूरत हाल है, लेकिन पार्लियामान में जो तकरीरें हो रही हैं, ख्वाजा आसिफ साहब जो बात कर रहे हैं और एक बात जो राजा रियाज़ ने की, वो बहुत ख़तरनाक बातें हैं, ऐसा होना नहीं चाहिए। लेकिन बहरहाल वो अपोज़िशन लीडर हैं शोम-ए किस्मत, तो अब उन्होंने जो बात की है उसका कोट करना तो ज़रूरी है। दूसरी बात ये है कि JUI के जो दस्ते हैं, काफ़िले हैं और वो इस्लामाबाद पहुँच रहे हैं। सारे मुल्क से इस वक़्त फुटेज आ रही है और वो रेड ज़ोन तो वो बड़े आराम से क्रॉस कर चुके हैं, उसके गेटों पर चढ़कर उन्होंने वो कर लिया। मरीम नवाज़ कल से इस्लामाबाद में हैं और आज वो भी इस रैली में शामिल होंगी। इनका JUI का अपना हिफाज़ती हिसार होता है और वो अंसारुल इस्लाम के नाम से इनके जानिसार होते हैं और वो बड़े ऑर्गेनाइज़ लोग हैं। तोड़-फोड़ करने का कोई इरादा नहीं है। इस्लामाबाद की ड्राइंग रूमों में सरासीमगी है, खौफ है और कुछ होने की तवक्को है और वो कुछ क्या हो सकता है, 2-3 काम हो सकते हैं। लेकिन इस वीलॉग में सबसे इम्पोर्टेंट बात राजा रियाज़ जो अपोज़िशन लीडर हैं, उनकी स्टेटमेंट है। लेकिन उससे पहले हम आपको बताते हैं कि क्या कुछ हो सकता है। पार्लियामान जिस गुस्से का इज़हार कर रही है, जजेस पे जिस तरह के इल्ज़ामात लगा रही है और किसी हद तक वो इल्ज़ामात दुरुस्त भी हैं कि वो इंसाफ़ नहीं कर रहे, तहरीक-ए-इंसाफ़ के ऊपर मामूर हैं। और ये कोई एक दफ़ा का किस्सा नहीं है, गुज़िश्ता 5-6 साल से बाकी सारी सियासी जमातों को दीवार से लगाया जा रहा है। अब सियासी जमातें किसी न किसी स्टेज पर उन्होंने रिएक्ट करना था। इमरान ख़ान की गिरफ़्तारी के बाद जिस तरह मुल्की तनसीबात को, फ़ौज से मुतल्लिक चीज़ों को जिस तरह नज़र आतिश किया गया, ये पॉलिटिकल पार्टीज़ ने अच्छा मौका तलाश किया है। तो क्या 2-3 सवाल हमें सोचने होंगे। क्या पार्लियामान अगर चाहे तो आज चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदेयाल को फ़ारिग कर सकती है? इसका जवाब अभी मेरे पास नहीं है। हो सकता है आज शाम तक इसका जवाब ना आए, लेकिन इसका जवाब कुछ दिनों तक हमें मिल जाएगा। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट अपने 3 जजेस के साथ बैठे हैं, इलेक्शन की समाअत कर रहे हैं। इलेक्शन की तारीख-शारीख गुज़र गई और तौहीन अदालत अगर वो चाहें तो वज़ीर-ए-आज़म पर लगा सकते हैं। लेकिन ये फ़ैसला वज़ीर-ए-आज़म ने नहीं किया, ये फ़ैसला तो पार्लियामान ने किया है। अब पार्लियामान में 85-86 बंदे हैं, क्या सबको सुप्रीम कोर्ट फ़ारिग कर सकती है?
میرا نہیں خیال ایسا ہو سکتا ہے، اور اگر ایسا ہو گیا تو پھر تو اس ملک کی تاریخ بہت ہی تکلیف دہ ہو جائے گی کہ ایک طرح کے ایکٹیویزم سے جو ہے مارشل لا سے اور ڈکٹیٹرشپ سے ہم نے جان چھڑائی ہے، تو دوسری طرف جوڈیشل ایکٹیویزم آ گیا ہے، اور لیکن بہرحال امکانات کچھ بھی ہو سکتے ہیں۔ اور اس طرح کی تیسری طرف جے یو آئی کی جتنے لوگ پہنچ رہے ہیں، نمبر کے بارے میں گیس کرنا مناسب نہیں ہے، لیکن 20-25 ہزار لوگ بہت ہوتے ہیں، بہت زیادہ لوگ ہوتے ہیں۔ تو 20-25 ہزار لوگ اگر پہنچ جاتے ہیں اسلام آباد، تو یہ بہت بڑا کراؤڈ ہوگا، بہت بڑا رش ہوگا۔ عمران خان کے لیے جو لوگ نکلے تھے اس کی تعداد کہیں بھی 400-500 سے زیادہ نہیں تھی۔ 20-25 ہزار کا کراؤڈ سپریم کورٹ کا محاصرہ کر کے بیٹھے گا، ججز داخل نہیں ہو سکیں گے، تو پھر اس ملک کی صورتحال کیا بنے گی؟ پارلیمان میں جو اصل خبر ہے، پارلیمان میں راجہ ریاض اپوزیشن لیڈر ہیں، کبھی وہ عمران خان کے ساتھ تھے، اب وہ عمران خان کے سخت مخالف ہیں۔ ان کی کچھ باتیں مضحکہ خیز بھی ہیں، کچھ باتیں سنجیدہ بھی ہیں، اور قسمت ہی کہہ لیجئے کہ وہ اپوزیشن لیڈر بنے ہیں، اور ایک طرح سے وہ پی ڈی ایم کا حصہ بھی ہیں، ان سے اتفاق بھی کرتے ہیں اور اپوزیشن لیڈر کے عہدے پر تعینات ہیں۔ انہوں نے تھوڑی دیر پہلے پارلیمان میں قومی اسمبلی کے فلور پر تقریر کی، اور اس تقریر میں ایک ایسا مطالبہ کیا کہ جس سے خوف آنے لگ گیا، لیکن یہ بات پارلیمان میں ہوئی ہے، پارلیمان کے ریکارڈ کا حصہ ہے، اس کے بارے میں بات کرنا ضروری ہے۔ راجہ ریاض صاحب نے یہ بات کی قومی اسمبلی کے فلور پر کہ عمران خان کے جو قومی جرائم ہیں اس کی نتیجے میں عمران خان کو سر عام پھانسی دینی چاہیے۔ یہ قومی اسمبلی کے فلور پر بات کی گئی ہے۔ بالکل میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا۔ کسی بھی سیاسی جماعت کے لیڈر کو پھانسی نہیں دینی چاہیے، اور یا اس کو سیاسی طور پر ڈیل کرنا چاہیے، لیکن سیاسی طور پر عمران خان صاحب ڈیل نہیں ہو رہے۔ یہ ہم نے دیکھ لیا، نہ وہ سیاسی جماعتوں کو کوئی اہمیت دیتے ہیں، ان کا ٹارگٹ صرف ایک شخصیت ہے، اور وہ شخصیت جو ہے وہ جنرل عاصم منیر کی ہے۔ ان کو اور ملک میں جو افراتفری بد نظمی پیدا ہو رہی ہے، ان کو ڈر ہے کہ سپٹمبر تک حالات یوں ہی نہ چلتے رہے۔ سپٹمبر تک اگر حالات یوں ہی چلتے رہے تو بہت زیادہ تبدیلیاں ہو جائیں گی۔ عارف الوی اپنے گھر جا چکے ہوں گے، اس کے علاوہ جو ہے قاضی فائز عیسیٰ آ چکے ہوں گے۔ پھر اس کے بعد انہیں توقع ہوگی پی ڈی ایم والوں کو کہ مطلب یہ نہیں کہیں گے کہ جس اسٹیبلشمنٹ اس طرح دھاندلی کرے جس طرح 2018 میں عمران خان کے لیے کی گئی، لیکن یہ ضرور چاہیں گے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر، اور یہ تسلیم کیجئے کہ اصل سہولت کار عمران خان کے اسٹیبلشمنٹ کے اندر ہیں، اور وہ آئیڈینٹیفائی بھی ہو گئے ہیں گزشتہ دنوں عمران خان کی گرفتاری کے حوالے سے۔ وہ سہولت کار کہیں نہ کہیں ختم ہو جائے، کوئی ریٹائر ہو جائے گا، کوئی تبدیل ہو جائے گا، کوئی کچھ ہو جائے گا۔ تو عمران خان کی گرفتاری کے بعد جو پالیسی رہی، بظاہر تو ہمیں وہ بڑی تکلیف دہ نظر آئی کہ نہ پولیس نظر آئی، نہ فوج نظر آئی، ہر چیز کو توڑ پھوڑ دیا گیا، لیکن اس سب کے باوجود اس اسٹریٹجی کا ایک یہ فائدہ ہوا کہ ہر جگہ، ہر ادارے میں جو عمران خان کے سہولت کار تھے وہ آئیڈینٹیفائی ہو گئے، کچھ کے چہروں کی شناخت ہو گئی ہے، جو ظاہر ہے حملہ کرتے ہوئے، ہلڑ بازی کرتے ہوئے پیدا دیکھے گئے۔ کچھ کے چہرے ابھی منظر عام پر نہیں آئے، وہ بے نقاب نہیں ہوئے، اس لیے کہ وہ لیکن ان کی سرویلنس جاری ہے، ان کا جو ہے ساری نگرانی کی جا رہی ہے، وہ چاہے ادارے کے اندر ہو، عدالتوں کے اندر ہو، کسی اور سیاسی جماعت میں ہو، بیوروکریسی میں ہو، صحافت میں ہو، سوشل میڈیا کے ٹرولز ہوں، اور وہ اگر کسی طرح کی ناجائز سہولت کاری کر رہے ہیں تو وہ بہت ان کو اب روکنے کا بندوبست کر لیا گیا ہے۔ پہلے یہ نہیں سمجھنا چاہیے، پہلے عمران خان کی گرفتاری کسی پلان کے تحت نہیں کی، وہ پلان اب سمجھ آ رہا ہے، پلان یہی تھا کہ لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کر لیا جائے۔ اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے جو پشاور میں جوانوں سے خطاب کیا، اس کے بعد وہ سارے لوگ جو پی ٹی آئی کے بڑے سپورٹر تھے، اور ان کو بالکل حق ہے
کسی بھی جماعت کی آپ سپورٹ کر سکتے ہیں، لیکن جو ناجائز سپورٹ کرنے پہ، انفارمیشن پرووائڈ کرنے پہ وہ لوگ لگے ہوئے تھے، وہ لوگ اب پہچانے گئے ہیں، بے نقاب ہوتے جا رہے ہیں۔ تو اس صورتحال میں راجہ ریاض کی یہ سٹیٹمنٹ کہ عمران خان کو سرے عام پھانسی دینی چاہیے، بہت خطرناک ہے۔ ہم پہلے ایک وزیر اعظم کو پھانسی دے چکے ہیں اور اس کا خمیازہ اب تک بھگت رہے ہیں۔ 1977 میں اگر ڈیموکریسی کے پروسیس کو چلنے دیا جاتا، پاکستان بہت مختلف ہوتا۔ 2016 میں اگر ڈیموکریسی کے پروسیس کو چلنے دیا جاتا تو پھر یہ ملک بہت مختلف ہوتا۔ اس ساری صورتحال کا ذمہ دار کون بنتا ہے؟ ایک ہی شخص پہ نگاہ جاتی ہے اور وہ جنرل باجوہ کا ذہن ہے، جس نے یہ ہائیبرڈ نظام تخلیق کیا تھا، جو اب انہی لوگوں کے اوپر وار کر رہا ہے جنہوں نے یہ نظام تخلیق کیا تھا۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔